بین خیال آب ولا سے تھے باوضو میرے، تصورات کے پہرے نماز پڑھنے لگے۔ خیال آب ولا سے تھے باوضو میرے، تصورات کے پہرے نماز پڑھنے لگے۔ اذان ذکر علی میں نے دی سارے محفل، جو خوش نصب تھے وہ چہرے نماز پڑھنے لگے۔ محفل جو خوش نصب تھے وہ چہرے نماز پڑھنے لگے۔ تمام ماتم داروں کی نظر یہ قطع بند کر رہا ہوں۔ اربعین میں آپ سنتے ہیں کروڑوں لوگ جاتے ہیں زیارت کے لیے، ملاحظہ کیجیے گا اس ضمن میں کہ چار مصرے قطع بند کی شکل میں، ملاحظہ کیجیے گا کہ یہ سوچ سوچ کے سہمے ہے بانیان ستم، یہ سوچ سوچ کے سہمے ہے بانیان ستم، مگر حیات کی مہلت ملی تو کیا ہوگا۔ توجہ کیجیے گا، یہ سوچ سوچ کے سہمے ہے بانیان ستم، نگر حیات کی مہلت ملی تو کیا ہوگا۔ تو کرو آگے کربو بلا بلائے بغیر، اگر حسین نے آواز دی تو کیا ہوگا۔ بلا بلائے بغیر، اگر حسین نے آواز دی محبت اللہ، کرو آگے کربو بلا بلائے بغیر، اگر حسین نے آواز دی تو کیا ہوگا۔ اگر حسین نے آواز دی تو کیا ہوگا، اگر حسین نے آواز دی تو کیا ہوگا۔ قطع بندی ملاحظہ کیجیے گا، زمانہ لاکھ مخالف ہو میرا ہوتا رہے، زمانہ لاکھ مخالف ہو میرا ہوتا رہے، بفیض عشق شہ مشرقین بولیں گے۔ زمانہ لاکھ مخالف ہو میرا، توجہ کیجیے، زمانہ لاکھ مخالف ہو میرا ہوتا رہے، بفیض عشق شہ مشرقین بولیں گے۔ میں ماجمی ہوں، بڑا مطمئن ہوں، حشر کے دن میری طرف سے 72 حسین بولیں گے۔ میں ماجمی ہوں، بڑا مطمئن ہوں، حشر کے دن میری طرف سے 72 حسین بولیں گے۔ مولا سلامت رکھے آپ کو، بہت محبت نواز آپ نے میری طرف سے، بہت محبت ہے، محبت افزائی، بفیض عشق۔ زمانہ لاکھ مخالف ہو میرا ہوتا رہے، بفیض عشق چاہے مشرقین بولیں گے۔ میں ماتمی ہوں، بڑا مطمئن ہوں، حشر کے دن میری طرف سے 72 حسین بولیں گے، میری طرف سے 72 حسین بولیں گے۔ یہ غازی ابو الفضل کی بارگاہ میں نظر کر رہا ہوں، چار مصرے ملاحظہ کیجیے گا، کیا سمجھ پائے گا مفہوم وفاداری کو، کیا سمجھ پائے گا مفہوم وفاداری کو، عظمت شیر خدا کا جسے احساس نہیں، کیا سمجھ پائے گا مفہوم وفاداری کو، عظمت شیر خدا کا جسے احساس نہیں، تو باد محبوب خدا 12 علی ہے لیکن دونوں عالم میں کوئی دوسرا عباس نہیں۔ یا عباس یا عباس، سارے بولو یا عباس یا عباس، یا عباس یا عباس، یا عباس یا عباس، یا عباس یا عباس، یا عباس نعرہ حیدری والی، غلط عمر لانا محبوب خدا 12 علی ہے لیکن دونوں عالم میں کوئی دوسرا عباس نہیں، دونوں عالم میں کوئی دوسرا عباس نہیں۔ سولیوں سے بھی صداؤں کو دبایا نہ گیا، سولیوں سے بھی صداؤں کو دبایا نہ گیا، برسر دار تیرا عشق چھپایا نہ گیا، سولیوں سے بھی صداؤں کو دبایا نہ گیا، برسر دار تیرا عشق چھپایا نہ گیا۔ اس کو افسوس مسلمانوں نے کافر لکھا، جس کا احسان نبی سے بھی بھلایا نہ گیا، جس کا احسان نبی سے بھی بھلایا نہ گیا، جس کا احسان نبی سے بھی بھلایا نہ گیا، وہ کسی اور کا ایمان بچا دے کیسے، شیخ سے اپنا ایمان بچا دے۔
ایمان بچاتے کیسے؟ شیخ سے اپنا ایمان بچایا نہ گیا، یا علی کہتے ہی چہروں نے بتائے شجرے، یا علی کہتے ہی چہروں نے بتائے شجرے، لاکھ کوشش کی نسب پھر بھی چھپایا نہ گیا، یا علی کہتے ہی چہروں نے بتائے شجرے، لاکھ کوشش کی نسب پھر بھی چھپایا نہ گیا۔ یہ تمام عزاداروں کی نظر شیئر کرنے جا رہا ہوں، لاکھ کوشش کی نسب پھر بھی چھپایا نہ گیا، لاکھ کوشش کی نسب پھر بھی چھپایا نہ گیا۔ وہ بھی کہتے ہیں کہ شبیر پر جا دے دیں گے، توجہ کیجیے گا، وہ بھی کہتے ہیں کہ شبیر پر جا دے دیں گے جن سے زنجیر کا ایک زخم لگایا نہ گیا، وہ بھی کہتے ہیں کہ شبیر پر جا دے دیں گے جن سے زنجیر کا ایک زخم لگایا نہ گیا، وہ بھی کہتے ہیں کہ شبیر پر جا دے دیں گے زنجیر کا ایک زخم لگایا نہ گیا۔ عشق نے وقت کی دیوار پر لکھا تھا حسین، عشق نے وقت کی دیوار پر لکھا تھا حسین، بارشیں لاکھ ہوئی نام مٹایا نہ گیا۔ یہ دیکھیے لکھنؤ سنتا کیسا نہیں ہے، آگے دیکھیں لوگ، عشق نے وقت کی دیوار پر لکھا تھا حسین، بارشیں لاکھ ہوئی نام مٹایا نہ گیا، بارشیں لاکھ ہوئی نام مٹایا نہ گیا۔ تل ملا اٹھتے ہیں کچھ لوگ علم دیکھتے ہیں، تل ملا اٹھتے ہیں کچھ لوگ علم دیکھتے ہی، اور جگہ آج بھی خیبر کا بھلایا نہ گیا، میرا دعویٰ ہے کبھی فرش عزا سے پہلے، شیر سنیے گا، میرا دعویٰ ہے کبھی فرش عزا سے پہلے آسمانوں کو زمینوں پہ بچھایا نہ گیا، میرا دعویٰ ہے کبھی فرش عزا سے پہلے آسمانوں کو زمینوں پہ بچھایا نہ گیا۔ تو تازیہ سبت پیغمبر کا اٹھائے کیسے جن سے احمد کا جنازہ بھی اٹھایا نہ گیا، جن سے احمد کا جنازہ بھی اٹھایا نہ گیا۔ لاکھ آتی رہی بدعت کی ہوائیں لیکن، لاکھ آتی رہی بدعت کی ہوائیں لیکن، غم سرور کے چراغوں کو بجھایا نہ گیا، لاکھ آتی رہی بدعت کی ہوائیں لیکن، غم سرور کے چراغوں کو بجھایا نہ گیا۔ ہم تو سرور کا آزا خانہ کھلا رکھتے ہیں، تمام ماتم داروں کی نظر انسرا، ہم تو سرور کا آزا خانہ کھلا رکھتے ہیں، تم سے خود ہی کبھی فردوس میں آیا نہ گیا، کھلا رکھتے ہیں، بڑا سلامت رکھے آپ کو، ہم تو سرور کا آزا خانہ کھلا رکھتے ہیں، تم سے خود ہی کبھی فردوس میں آیا نہ گیا۔ شیر مادر کی تہار سے اٹھے ہاتھ ہلال، ہم کو یہ ماتم شبیر سکھایا نہ گیا، ہم کو شبیر سکھایا نہ گیا، مولا سلامت رکھے، ارے بہت اچھا ہے، ماتم شبیر سکھایا نہ گیا۔ شیر مادر کی طہارت سے اٹھے ہاتھ ہلال، ہم کو یہ ماتم شبیر سکھایا نہ گیا۔ آئیے آپ کو کربلا کے سلگتے ہوئے دشت میں لے چلتا ہوں، بس تھوڑی دیر ساتھ دیجیے گا۔ دو شہزادے ہیں جو تین دن کے بھوکے اور پیاسے ہیں،
لیکن ان کے شجاعت کا عالم دیکھیے گا. ایک منظر نگاری ہے, ملاحظہ کیجیے گا. ہمارے ملاحظہ کیجیے گا, کوثر سے زباں کھولوں, یہ جناب آنا محمد کے حوالے سے, کوثر سے زباں کھولوں تو پھر بات ہوئی ان کی, کوثر سے زباں کھولوں تو پھر بات ہوئی ان کی, لفظوں کے گہر رولوں تو پھر بات ہوئی ان کی, کوثر سے زباں کھولوں تو پھر بات ہوئی ان کی, کوثر سے زباں کھولوں تو پھر بات ہوئی ان کی, لفظوں کے گہر رولوں تو پھر بات ہوئی ان کی, آیات کے رس کھولوں تو پھر بات ہوئی ان کی, آیات کے رس کھولوں تو پھر بات ہوئی ان کی, قرآن کی زباں بولوں تو پھر بات ہوئی ان کی, قرآن کی زباں بولوں تو پھر بات ہوئی ان کی, قرآن کی زباں بولوں تو پھر بات ہوئی ان کی. وصف نبی موجود ہے معبود جلی کے, دنیا سے جدا دونوں نواسے ہیں علی کے, دنیا سے کوئی بات ہے, دنیا سے جدا دونوں نواسے ہیں علی کے. لفظوں کے گداگر کو بناتے ہیں تونگر, لفظوں کے گداگر کو بناتے ہیں تونگر, مشہور سخاوت میں ہے ان دونوں کا بھی در, میزان تکلم میں یہ دونوں ہے برابر, میزان تکلم میں یہ دونوں ہے برابر, خود نہج بلاغا بھی فدا ہوتی ہے ان پر. اب بات ملاحظہ کیجیے گا, خود نہج بلاغا بھی میزان تکلم میں یہ دونوں ہے برابر, خود نہج بلاغا بھی فدا ہوتی ہے ان پر, گل لفظوں کے کھلتے ہیں فصاحت کے چمن میں, یہ لوگ زباں رکھتے ہیں عرش کے دہن میں, گل لفظوں کے کھلتے ہیں فصاحت کے چمن میں, یہ لوگ زباں رکھتے ہیں آیت کے دہن میں, یہ عام کوئی رہ نہیں مدحت کی زمین ہے, کنگال ہوں میں دولت افکار نہیں ہے, تخیل کہیں لفظ کہیں فہم کہیں ہے, خمال درے آل محمد پر جبی ہے, معذور تخیل پہ اتنا سا کرم بھی, اس مفلس الفاظ کا رکھ لیجئے بھرم بھی, اس مفلس الفاظ کا رکھ لیجئے بھرم بھی. اے شیر خدا مالک الفاظ و معانی, اے شیر خدا مالک الفاظ و معانی, ہے تیرے سبب بحر بلاغت میں روانی, ہے تیرے سبب بحر بلاغت میں روانی, پیاسی ہے میری فکر ذرا دیجئے پانی, پیاسی ہے میری محبت ازائی, پیاسی ہے میری فکر ذرا دیجئے پانی, اب ختم کروں اپنی یہ تمہید بیانی, اب ختم کروں اپنی یہ تمہید بیانی, اب ختم کروں اپنی یہ تمہید بیانی, مدحت کے گھر آج اس انداز سے رولوں, ہر سم سے دادا ہے میں جب بزم میں بولوں, ہر سم سے دادا ہے میں جب بزم میں بولوں, اے باب ادب علم کی زینت میرے مولا, کم محل پہ بھی کچھ ہو عنایت میرے مولا, اے وجہ خدا راز مشیت میرے مولا, با مصطفی ہوں باب حقیقت میرے مولا, ہر بات ادب میں پائے تائید ہو میری, الفاظ کی ترتیب میں تقلید ہو میری, الفاظ کی ترتیب میں تقلید ہو میری, ختم ہو گئی تمہید بیانی. اب شہزادوں کی آمد سنیے اور دعا میرے حق میں کر دیجئے گا, شیرینی الفاظ کا میں خیمہ لگاؤں, جبریل مودت کو ذرا پاس بلاؤں, جبریل مودت کو ذرا پاس بلاؤں, میں ناد علی لب پہ کئی بار سجاؤں, شہزادوں کی آمد کا پھر انداز بتاؤں, میں ناد علی لب پہ کئی بار سجاؤں, شہزادوں کی آمد کا پھر انداز بتاؤں, اس طرح چلے خیمے سے زینب کے دلارے, جس طرح فلک سے اتر آتے ہیں ستارے, جس طرح فلک سے اتر آتے ہیں ستارے. اب یہاں سے بند ملاحظہ کیجیے, جو خوش سروں پر ہے وہ مانند قمر ہے, جو خوش سروں پر ہے وہ مانند قمر ہے, خورشید نما دونوں کے ہاتھوں میں سپر ہے, خورشید نما دونوں کے ہاتھوں میں سپر ہے, ہے قوس قضا سہما ہوا خوف ہے ڈر ہے, ہے قوس قضا سہما ہوا خوف ہے ڈر ہے, جبریل امین آج سمیٹے ہوئے پر ہے, ہے قوس قضا سہما ہوا خوف ہے ڈر ہے, جبریل امین آج سمیٹے ہوئے پر ہے, خوف آتا ہے اشرار کو راشا ہے بدن میں, اب جعفر تیار کے شیر آتے ہیں رنگ میں, اب جعفر تیار کے شیر آتے ہیں رنگ میں. چھوٹا یہ بڑے بھائی سے کہتا تھا مسلسل, کیا بھائی توجہ کیجیے گا, چھوٹا یہ بڑے بھائی سے نشان مارو, چھوٹا یہ بڑے بھائی سے کہتا تھا مسلسل, اب باب حیات ان کے لیے کیجیے مکفل, چھوٹا یہ بڑے بھائی سے کہتا تھا مسلسل, اب باب حیات ان کے لیے کیجیے مکفل, کی تھی اسی دن کے لیے تلوار بھی سیکل, کی تھی اسی دن کے لیے تلوار بھی سیکل, یہ تیر چلے دشت بنے خون کی دلدل, بیت ملاحظہ کیجیے گا, کی تھی اسی دن کے لیے تلوار بھی سیکل, یہ تیر چلے دشت بنے خون کی دلدل, کرنا رعایت ذرا مانو کے آدو سے, تلوار کرے خوشی سکندر.
ناگاہ بڑے بھائی کی آواز ہی آئی، مہلت نہ سنبھلنے کی بھی دینا انہیں بھائی، ناگاہ بڑے بھائی کی آواز ہی آئی، مہلت نہ سنبھلنے کی بھی دینا انہیں بھائی، قبضے میں ہمیں لینا ہے آدھا سے ترائی، قبضے میں ہمیں لینا ہے آدھا سے ترائی، اس مصرعے پر خاص توجہ چاہتا ہوں، قبضے میں ہمیں لینا ہے آدھا سے ترائی، جنگ آج ہو ایسی کہ لرز اٹھے لڑائی، جنگ آج ہو ایسی کہ لرز اٹھے لڑائی، نوکو پسینانوں کی اٹھا لو انہیں ایسے، نوکو پسینانوں کی اٹھا لو انہیں ایسے، آہو کو کوئی شیر اٹھا لیتا ہے جیسے، آہو کو کوئی شیر اٹھا لیتا ہے جیسے، میں نے یہ آہستہ اس لیے پڑھا تاکہ دیکھنے والوں کو یہ محسوس ہو جائے کہ اگر شیر اچھا ہو تو پھر اس پہ طاقت لگانے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے، نوکوں پر سینانوں کی اٹھا لو انہیں ایسے، آہو کو کوئی شیر اٹھا لیتا ہے جیسے، خوش ہو کے محمد نے سر جنگ پکارا، خوش ہو کے محمد نے سر جنگ پکارا، اے اون بہت خوب ہے انداز تمہارا، منظر آپ کی نگاہوں میں ہے، خوش ہو کے محمد نے سر جنگ پکارا، اے اون بہت خوب ہے انداز تمہارا، دشمن کے لیے چھوڑو نہ جینے کا سہارا، دشمن کے لیے چھوڑو نا مصرع نظر کر رہا، دشمن کے لیے چھوڑو نا جینے کا سہارا، اس طرح گراؤ انہیں اٹھے نہ دوبارہ، دشمن کے لیے چھوڑو نا جینے کا سہارا، اس طرح گراؤ انہیں اٹھے نہ دوبارہ، اب کیا کہہ رہے جناب محمد، خوش ہو کے محمد نے سر جنگ پکارا، اب دیکھیں کیا کہہ رہے، اس دشمن کے لیے چھوڑو نہ جینے کا سہارا، اس طرح گراؤ انہیں اٹھے نہ دوبارہ، ہم ساتھ ہیں اب مل کے لڑائی کرو بھائی، جس سم سے دل چاہے چڑھائی کرو بھائی، یہ شعر انیس ہے، جس سم سے دل چاہے چڑھائی کرو بھائی، حملہ ہو اس انداز سے کچھ فوج کے اوپر، رنگ میں کہیں گر جائے بدن اور کہیں سر، حملہ ہو اس انداز سے کچھ فوج کے اوپر، رنگ میں کہیں گر جائے بدن اور کہیں سر، دکھلا دو انہیں آج ذرا تیغ کے جوہر، دکھلا دو انہیں آج ذرا تیغ کے جوہر، اس طرح بدل دو ابھی میدان کا منظر، دکھلا دو انہیں آج ذرا تیغ کے جوہر، اس طرح بدل دو ابھی میدان کا منظر، جعفر کہے کوئی تو کہے حق کے ولی ہے، آدھا کی صدا آنے لگے دونوں ولی ہے، آدھا کی صدا آنے لگے دونوں ولی ہے، جعفر کہے کوئی تو کہے حق کے ولی ہے، آدھا کی صدا آنے لگے دونوں ولی ہے، گونجی کے سرے دشتے بلا شیروں کی للکار، دل بیٹھ گیا گرنے لگے تیروں کے فنکار، دل بیٹھ گیا گرنے لگے تیروں کے فنکار، فوجیں یہ پکاری کہ اگر جانوں سے ہے پیار، فوجیں یہ پکاری کہ اگر جانوں سے ہے پیار، بس بھاگ چلو بھاگ چلو چھوڑ دو پیکار، فوجیں یہ پکاری بلا کرنے کی ضرورت نہیں ہے، فوجیں یہ پکاری کہ اگر جانوں سے ہے پیار، بس بھاگ چلو بھاگ چلو چھوڑ دو پیکار، بیت نعرہ کیجیے گا بس بھاگ چلو چھوڑ دو پیکار، آثار نمایاں ہے یہاں آج قضا کے، ایک وقت میں دوہرے غضب آئے ہیں خدا کے، آثار نمایاں ہے یہاں آج قضا کے، ایک وقت میں دوہرے غضب آئے ہیں خدا کے، تم سب کی کوئی شمع سحر اب نہ جلے گی، تم سب کی کوئی شمع سحر اب نہ جلے گی، آئی ہے جو سر پر وہ قیامت نہ ٹلے گی، آئی ہے جو سر پر وہ قیامت نہ ٹلے گی، ہر ایک کی حیات اب کفے افسوس ملے گی، ہر ایک کی حیات اب کفے افسوس ملے گی، بے مثل وغا ہوگی جب تیغ چلے گی، بس دو بند اور پڑھ رہا ہوں، بہت بند ہے انشاءاللہ پھر کبھی سناؤں گا آپ کو، ہر ایک کی حیات اب کفے افسوس ملے گی، بے مثل وغا ہوگی عجب تیغ چلے گی، بے مثل وغا ہوگی عجب تیغ چلے گی، بیت بلا کیجیے گا بے مثل وغا ہوگی عجب تیغ چلے گی، ایک آنکھ تو فقط کہے کہ عکاس کے ہم ہیں، یہ جان لو کہ بھانجے عباس کے ہم ہیں، یہ جان لو کہ بھانجے عباس کے ہم ہیں، ہم دور نہیں رہتے ہیں میدان وغا سے، محفوظ ہمیں رکھا ہے خالق نے خطا سے، تشکیل سپر پائی ہے اماں کی دعا سے، تشکیل سپر پائی ہے اماں کی دعا سے، شورا کی فہرست طویل ہے، بس میں نے دو کہے تھے تو میں چار بند پڑھ دیتا ہوں، ہم دور نہیں رہتے ہیں میدان وغا سے، محفوظ ہمیں رکھا ہے خالق نے خطا سے، تشکیل سپر پائی ہے اماں کی دعا سے، تشکیل سپر پائی ہے اماں کی دعا سے، قوت و عطا ہم کو ہوئی دست خدا سے،
عبد اللہ کون ہے؟ سب جانتے ہیں نا، علی اپنا ابی طالب قوت ہوا تھا. ہم تو ایک بیت کی رعایت دیکھیے گا، تشکیل سے پر پائی ہے اما کی دعا سے قوت ہوا تھا. ہم تو ہوئی دست خدا سے میدان میں بغاوت کے شجر جھاڑ کے رکھ دے، ہم چاہے تو شیروں کے جگر پھاڑ کے رکھ دے میدان میں ہم چاہیں تو شیروں کے جگر پھاڑ کے رکھ دے. مخدوم ہے ہم اور ہے یہ خادمہ تلوار. زرغام بدلتے نہیں اپنے کبھی اتوار، ہم شیروں کے فرزند ہیں تاجے سر جرار، میراث میں ہم کو ہے ملا یہ فن خوبار. اب بیت میں ادا کیجیے گا، ہم شیروں کے فرزند ہیں تاجے سر جرار، ہم شیروں کے درگاہ بدلتے نہیں اپنے کبھی اتوار، ہم شیروں کے فرزند ہیں تاجے سر جرار، میراث میں ہم کو ہے ملا یہ فن خوبار. بیت میں ادا کیجیے گا، میراث میں ہم کو ہے ملا یہ فن خوبار. تو دشمن کا نشاں کوئی بتایا نہیں جاتا، تو حملہ کبھی شیروں کو سکھایا نہیں جاتا، حملہ کبھی شیروں کو سکھایا نہیں جاتا. مرنے کی سزا دشمن حیدر کو سناؤ، بولے ملک الموت ترس مجھ پہ بکھاؤ. مرنے کی سزا دشمن سرور کو سناؤ، بولے ملک الموت ترس مجھ پہ بھی کھاؤ. کس کس کی کروں روح بھلا قبض بتاؤ، اے شیروں یہ تلوار اب آہستہ چلاؤ. کیوں؟ اس لیے کہ میں دشمن کی طرف کس کس کی کروں روح بھلا قبض بتاؤ، بولے ملک الموت ترس مجھ پہ بھی کھاؤ. اے شیر تلوار اب آہستہ چلاؤ کیوں، ملک الموت یہ دعائی کیوں دے رہے؟ بات ملاحظہ کیجیے گا، کس کس کی کروں روح بھلا قبض بتاؤ، اے شیر یہ تلوار اب آہستہ چلاؤ. دشمن کی طرف لاکھ لپک جاتا ہوں میں بھی، وہ وار میں تیزی ہے کہ تھک جاتا ہوں میں بھی. آخری بند دعاؤں کی خاص گاری کے ساتھ میرے حق میں دعا کر دیجیے گا، میرے علم میں اضافے کی دعا کر دیجیے گا، اور یہ دعا ضرور کیجیے گا کہ ماحول مجھے مجبور نہ کرے کہ میں حق کو چھپاؤں. کیسا بھی ماحول ہو ممبر پہ حق بیانی ہی کروں. مرنے کی سزا بولے ملک الموت ترس مجھ پہ بھی کھاؤ، کس کس کی کروں روح بھلا قبض بتاؤ. اے شیرو یہ تلوار اب آہستہ چلاؤ، دشمن کی طرف لاکھ لپک جاتا ہوں میں بھی، وہ وار میں تیزی ہے تو تھک جاتا ہوں میں بھی. آخری بند دعاؤں کے طلبگار ہوں، ابر کے شرر بار یہاں گرتی ہے پہ ہم، میدان سے نکلنے کا ارادہ ہو مسمم، ابر کے شرر بار یہاں گرتی ہے پہ ہم، میدان سے نکلنے کا ارادہ ہو مسمم. کہتے تھے ادو جینے کے لمحے ہیں بہت کم، دونوں کی وہ دہشت تھی قیامت کا تھا عالم. اب بیت ملاحظہ کیجیے گا، ابر کے شرر بار یہاں گرتی ہے پہ ہم، میدان سے نکلنے کا ارادہ ہو مسمم. کہتے تھے ادو جینے کے لمحے ہیں بہت کم، دونوں کی وہ دہشت تھی قیامت کا تھا عالم. میدان میں بے وار کیے مر گئے کتنے، بس دیکھ لیا شیروں نے مر گئے کتنے. میدان میں بے وار کیے ڈر گئے کتنے، پھر سے پڑھو اسے، واہ واہ واہ، ارے واہ.